सदके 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 जुमला मैं पहला आख्या दियाँ अली दियाँ राजियों में जेड़े रो पे पाक सैयद आपको किसी कमीने का मोहताज ना करें, ये बहुत बड़ी दुआ है मेरे लिए। मैं अगला जुमला बाबा जी मैं अगला जुमला पढ़ता पे हूँ, फिर पता नहीं कौन समझे कौन ना समझे। मैं कहता हूँ बाबा जी हर मजलिस में, वसीम भाई मैं ये बात कहता हूँ, वो बीबी दूर से आ गई है, देर से जा जाती है, दूर से आ गई है, शाम से आ गई है, मदीने से आ गई है। आपने इस बात को देखा है, 18 जेठ है, 10 मुहर्रम है, हर बीबी पर्दे में आती है। रसूल की बेटी कितना मातम करेगा, रसूल की बेटी पर्दे में आती है, अली की बेटियां पर्दे में आती हैं, हुसैन की बेटी पर्दे में आती है, असगर की माँ पर्दे में नहीं आती, बाहर धूप में जाके खड़े। हाय ते घर में ते कर दियां ली दियां ना जी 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 बिस्मिल्लाह सदके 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 सदके। ए आँख कदी भी ना रोवे जी करा बादशाह नौ करम पाक सैयदा थोड़े वेंड कबूल फरमावें दियां ली। चलो अगला जुमला पढ़ता हूँ, असगर की माँ ओ मैं सदके वेंड कबूल। चलो मैं अगला जुमला पढ़ता हूँ, असगर की माँ बाहर धूप में जाके खड़ी हो जाती है। असगर की माँ ने हुसैन से वादा किया हुआ है, बीबी ने कहा था हुसैन न कभी ठंडा पानी पीऊंगी न कभी छाँव में बैठूंगी, फिर कभी भी ठंडा पानी नहीं पिया, फिर कभी भी छाँव में नहीं बैठी, यहाँ तक कि काफिला मदीने में आया। बीबी सैयदा ने देख के कहा आलिया छाँव में आ जाएं। बीबी देख के कहते हैं अली की बेटी मैं तेरा हुक्म टाल नहीं सकती, लेकिन मुझे यकीन है हुसैन मेरा वादा टूटने नहीं देंगे। कितना को मातम करेगा, यहाँ कदम छाँव में आना था, वहाँ सज्जाद को पढ़ना पड़ गया इन्ना लिल्लाहि व सदके सदके। रंग कोई और है मजलिस का रंग कोई और है। पाक सैयदा आपकी मेहनत कबूल फरमाएं। मैं अगला जुमला तुम जी पढ़ा तुसी मजमे नूं काबू करोगे, मैं अपने आप नूं टालदा पिया, तुहाडे रोवण दा मयार इतना है। मैं अगला जुमला पढ़दा पिया, ये माएँ बहनें बेटियां आई हैं, इनसे आज भी सवाल करो, पूछो, ये आज भी आई हैं जिनकी गोद में छोटी औलाद है ना, उनसे पूछो आज भी आई हैं। इन्हें पता है हमारे बच्चे को प्यास लगती है, इन्हें पता है हमारे बच्चे को भूख लगती है। कोई माँ अपने साथ पानी की बोतल ले आई है, कोई माँ अपने साथ सेब ले आई है, कोई लिफाफा ले आई है, कोई शापर ले आई है। बाबा जी जब असगर की माँ मदीने में गिरी है ना, बीबी फिजा रिवायत करती हैं, मैंने देखा है असगर की माँ के कुर्ते के साथ एक गिरा लगी हुई है। बीबी फरमाती है मैंने गिरा को खोला है, अंदर से असगर के झूले की जली हुई लकड़ी। मातम दे करना सिर दा पुरसा। आज 10 मुहर्रम है, बंदा गुनहगार हो जाएगा जो बंदा असगर का मातम जी सदके सदके सदके। बाबा जी मैं अगला जुमला पढ़ दूंगा, मैं पढ़ दियांगा, मैं अपने आप नूं टालदा पिया, पता नहीं कौन समझे कौन ना समझे। पढ़ूं अगला जुमला, इजाजत देते हो? 10 साल हो गए हैं वसीम भाई, मुझे 10 साल हो गए इमाम हुसैन की नौकरी करते हुए। 10 अशरे मैं पढ़ चुका हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीयुन वलीउल्लाह। मुझे 10 अशरों को पढ़े हुए का लम्हे का सवाब ना हो। अगर मैं तेन रुआन से झूठ बोलना, इस बात तू मातम न करें, तू जान अली असगर दी माँ जाने जेड़ी धूप ते खलोती है, तेरी मेरी बात ही खत्म है। अल्लाह की इस कायनात में इतना गरीब बाप है मेरा करीम करबला मौला, जिसने अपने एक हाथ में 6 माह के बच्चे का जनाजा पकड़ा हुआ था, दूसरे हाथ से गरीब कब्र खोद रहा था। सदके सदके मातम कर हुसैन दूसरे हाथ सदके, ओ मैं सदके सिर देती हाथ आवे, दूसरे हाथ से गरीब कब्र खोद रहा था। बाबा जी जुमला पढ़ूं, हुसैन कब्र खोद दे जा रहे थे और रो के कह रहे थे अब्बास मुझसे असगर दफन नहीं हो। अल्लाह अकबर, अल्लाह वेंड करके रोया कर, सदके वेंड करके रोया, बस अब्बास मुझसे असगर दफन नहीं। पढ़ा मैंने तुसी मजबूर, पता नहीं कौन समझे, फिर मर जाओ तो मर जाना है फिर। बाबा जी फना है, मैं अगला जुमला तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ। बाबा जी शाम की मलका रिवायत करती हैं, बीबी फरमाती हैं जब शाम गरीबा सब कुछ लुट गया ना, बीबी फरमाती हैं मुझे खैमे के बाहर से किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। बीबी कहती है मैंने सोचा आज हर कोई हमें कत्ल करने वाला है, आज हर कोई हमें लूटने वाला है, ये रोने की आवाज़ किसकी है? बीबी फरमाती है मैं खैमे से बाहर आई हूँ, मैंने मंजर, वो बंदा कुछ नहीं लगता हुसैन का जो कम से कम हाय ना कर सका अगले जुमले के ऊपर।
بی بی فرماتی ہیں میں نے دیکھا ہے میرے بابا علی کی ذوالفقار ہے، اونچا اونچا رو کے کہہ رہی ہے جے تو انقتلا آداء اللہ ما جے تو انغفر کبورا لے اطفال آل محمد. کتنا ماتم کرے گا علی کی ذوالفقار اونچا بین کر کے کہہ رہی ہے میں آسمان سے کافر مارنے آئی تھی، اصغر کی قبر بنانے نہیں آئی. ماتم ماتم ماتم. میں آسمان سے سردہ پرسا وہ بندہ مجرم ہو جائے گا اصغر کی ماں کا. آسمان جی صدقے صدقے صدقے. بابا جی میں اگلا جملہ پڑھتا ہوں حوصلے کے ساتھ. جی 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 میں آسمان سے کافر مارنے آئی تھی، اصغر کی قبر بنانے. ماں نے بچے کو تیار کیا. میں تم سے سوال کرتا ہوں جس خیمے میں پانی نہیں تھا اس خیمے میں ماں نے بچے کو تیار کیسے کیا؟ ماما دھیاں کوئی ماتم کرے نہ کرے، کوئی روے نہ روے، تانو اصغر دی قسم دے کے پیا جان دا محرم دا ڈیئیں او بندہ بد نصیب ہی ہو سی جدہ ہاتھوں دے نال ہو سی کم سے کم ماتم نہ کر سکا. وہ اگلا جملہ پڑھتا ہوں. میں سوال کرتا ہوں ماں نے بچے کو کیسے تیار کیا؟ قابو کر. اگلا جملہ پڑھتا ہوں. اصغر کے بدن کو جنازہ سمجھ کے روتی رہی اصغر کی ماں. صدقے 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 صدقے. اصغر کے بدن کو زندگیوں نے وین قبول ہونے، اصغر کے بدن کو جنازہ سمجھ کے روتی رہی اصغر کی ماں. حسین مولا خیمے کے اندر داخل ہوئے، حسین مولا نے اصغر کو اٹھایا، میدان کی طرف آئے. اب جیسے ہی میدان کی طرف آئے بابا جی میں منت علی ذاکری کدی کیتی نہیں. بندہ فضائل میں مجھے داد نہ دے میں برداشت کر لیتا ہوں، بندہ درود نہ پڑھے میں برداشت کر لیتا ہوں، بندہ نعرہ نہ لگائے میں برداشت کر لیتا ہوں، لیکن مصائب کی نہ میں توہین برداشت کرتا ہوں نہ میں نے کی ہے. میں خود عزادار ہوں اور عزاداری کی نیت سے منبر پہ آیا ہوں. پہلے میں ماتم کروں گا، پھر تجھے جملہ سناؤں گا، پھر اصغر کی ماں کو تو اپنا وینڈ پیش کری، پھر اصغر کی ماں کو پرسہ پیش کری. تیرا اپنا مقدر ہے، میرا اپنا نصیب ہے. حسین مولا میدان میں آئے ہیں. بابا جی 10 لاکھ کی طرف دیکھے حسین نے کہا کوفیوں شامیوں تمہاری جنگ ہے تو میرے ساتھ، تمہارا جھگڑا ہے تو میرے ساتھ، تمہاری لڑائی ہے تو میرے ساتھ. کوفیوں شامیوں یہ 6 ماہ کا بچہ ہے، 96 گھنٹے کا پیاسا ہے. مرحبا مرحبا مرحبا. صدقے چاچا جی ماتم کرنا ہے، ماتم کرنا ہے. دا محرم والے ڈے وہ بندہ گنہگار ہو جائے گا. بابا جی گنہگار ہے وہ بندہ جو اصغر کی ماں کی دعا نہ لے سکے. آج اصغر کی ماں دعا دینے کے لیے آئی ہے، آج 4 سال کی بطول دعا دینے کے لیے آئی ہے. میں اگلا جملہ تمہارے حوالے کر رہا ہوں. حسین مولا دیکھ کے کہتے ہیں کوفی ہوں جس ماتم نے کی تھا. میں تم سے سوال کرتا ہوں مجھے بتاؤ 6 ماہ کا بچہ جگ میں پانی پیتا ہے؟ میں تو دسو 6 ماہ کا بچہ وسیم بھائی جگ میں پانی پیتا ہے؟ 6 ماہ کا بچہ گلاس میں پانی پیتا ہے؟ نہ 2 انگلیاں ماں پانی میں ڈبوتی ہے، بچے کے حلق میں رکھتی ہے، بچہ مالک بابا جی پانی پیتا ہے. اور دریاؤں کی مالکن کا پوتا تھا، دریا کا کنارہ تھا، رو کے کہہ رہا تھا کوفیوں شامیوں میں بڑا پیاسا. ماتم کوفیوں شامیوں میں بڑا. صدقے صدقے صدقے. دیاں لی دیاں راضیوں پاک مخدومہ راضیوں نے، پاک مخدومہ راضیوں نے. اصغر نے بات کی 10 لاکھ تیر کمان زمین پہ گرا. میں کی پڑھی ہے 10 لاکھ تیر کمان زمین پہ گرا. 10 لاکھ نے دیکھ کے کہا ابن سعد حرامی یہ جنگ نہیں ہے ظلم ہے، بچے کو پانی پلا نہیں تو ہم جنگ نہیں کریں گے. اس نے بات کی. وہاں سے اس نے حرملہ کی طرف دیکھا، حرملہ کی طرف دیکھے کہتا حرملہ حکتا کلام حسین، حرملہ حسین کا کلام قطع کر، تیری مرضی تو ماتم کر نہ کر، تیری مرضی تو رو نہ رو. اس کتے نے اپنے سامان سے ایک جام نکالا، اس کتے نے اپنے سامان سے میں بابا جی مروں پھر زندہ ہوں پھر ماتم کروں، پھر مروں پھر زندہ ہوں پھر ماتم کروں. اس جملے کا حق ادا نہیں ہوتا. اس کتے نے اپنے سامان سے ایک جام نکالا. جملہ میں وہ پڑھنے لگا ہوں جس کے پر مجلس سے ختم ہو جاتی ہیں. اس کتے نے اپنے سامان سے وہ جام نکالا ہے جس سے جنگل میں ہاتھیوں کو اصغر کا ماتم کر، جنگل میں ہاتھ ماما دیا تسی ماتم کرنا ہے. اے ماتم کرن نہ کرن تانوں پتہ میں پڑھدا کی پیا. جنگل میں ہاتھیوں جنہ دی نکی اولاد ہے وہ ماتم کرے، باقیوں کی اپنی مرضی. جنگل میں ہاتھیوں کو، اونٹوں کو، بھاگتے گھوڑوں کو پانی پلاتے ہیں. اس کتے نے تیر کمان میں جوڑا، اس کا تیر زمین پہ گرا، پھر تیر کمان میں جوڑا، پھر تیر زمین پہ گرا. 3 بار تیر کمان میں آیا، 3 بار تیر زمین پہ گرا. ابن سعد دے کے کہتے حرملہ
تیرا تیر زمین پہ کیوں گرتا ہے؟ وہ کہتا ہے میں تیر کمان میں جوڑتا ہوں، مجھے کبھی رسول نظر آتا ہے۔ صدقے صدقے اصغر کا ماتم، اصغر کا ماتم، مجھے کبھی رسول نظر آتا ہے، کبھی بطول نظر آتی ہے۔ مدینے کی زمین میں زلزلہ گیا، اس کتے نے دیکھ کے کہا تو تیر چلا، چاہے رسول کو لگے چاہے بطول کو۔ اس نے تیر کمان میں جوڑا۔ اصغر کی ماں چلتے چلتے سامنے آئی، بی بی خیمے کے در پہ آ کے کہتی ہیں اصغر سنبھل کے میرے لال، میں تیر انداز باپ کی بیٹی ہوں، اس کا تیر رکھنا بتا رہا ہے، اس کا نشانہ تو نہیں، اس کا نشانہ تیرا باپ ہے، خبردار تیرے حصے کا تیر حسین کو نہ لگے۔ اس کتے نے تیر چلایا، اصغر ہمک کے تیر کے سامنے آیا۔ بابا جی تیر، تین نوکیں اس تیر کی، پہلی نوک اصغر کے کان میں لگی، دوسری نوک اصغر کے گال میں لگی، تیسری نوک اصغر کے منہ پہ لگی۔ تیر نے کام کیا کیا؟ پہلی نوک نے اصغر کی گردن کو ذبح کیا، دوسری نوک نے اصغر کے گال کو چیرا، تیسری نوک نے اصغر کے کان کو ذبح کیا۔ تیر ذبح کر کے حسین کے بازو پہ تیر لگا۔ اصغر کی ماں کی آواز آئی اصغر میں نے منع نہیں کیا تھا تیر بابا کو نہ لگے۔ اصغر نے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا پیاسے بابا ناراض نہ ہونا، میں نے بڑی کو ماتم ماتم ماتم، پیاسے بابا